अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। मानसून की बारिशों को एंजॉय कर रहे होंगे। लेकिन मानसून जैसे ही स्टार्ट होता है बहुत सारे मसले मसाइल भी साथ में आते हैं, जिसमें एक तो बाल बहुत ज़्यादा गिरते हैं। तो बालों के गिरने की वजह से ना मुझे लग रहा था कि मैं तो गंजी हो जाऊँगी। तो बस फिर मैंने ये बहुत रेमेडीज़ जो है ना वो आ रही थी हर सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे। तो मैंने कहा कि मैं भी इसको ट्राई करती हूँ। मैंने यहाँ पे 2 प्याज लिए हैं, उनको मैंने ब्लेंडर में डाल के उसका पेस्ट बना लिया और मलमल के कपड़े में फिर उसको डाल के ना तो मैंने अच्छे से उसका पानी निचोड़ लिया। और इस पानी को अब मैं स्प्रे बोतल में डाल के रख लूँगी और तकरीबन 1 हफ़्ते तक मैं इसको यूज़ कर सकती हूँ। अगर आप लोगों के भी बाल बहुत ज़्यादा गिर रहे हैं तो आप भी ये वाली जो रेमेडी है उसको यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, इस रेमेडी को मैंने बनाया था 3 दिन पहले। आज मैंने तीसरे दिन इसका ये जो पानी है वो लगाया था और मसाज करके उसके बाद मैंने फिर सर अपना वॉश कर लिया था। तो मुझे वैसे फ़र्क महसूस हुआ है 3 दिन में। ये है कि जहाँ पे बहुत ज़्यादा बाल गिर रहे थे अब बालों में थोड़ी सी कमी आई है। रोज़ के अगर आपके 60-70 बाल उतर रहे हैं तो वो एक नॉर्मल हेयर फॉल होता है, लेकिन अगर इससे ज़्यादा बाल उतरते हैं ना तो फिर मुश्किल की बात हो जाती है। तो पहली बात तो ये है कि खैर ये तो मौसम है, इस वजह से बाल उतर रहे हैं। अगर मौसम ना हो और फिर भी आपका हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हो तो फिर आप अपना चेकअप करवाएं, किसी डॉक्टर के पास जाएं, किसी अच्छे से डर्माटोलॉजिस्ट को दिखाएं। मे बी आपके बॉडी में कोई ऐसी कमी हो रही होगी जिसकी वजह से आपका हेयर फॉल ज़्यादा हो रहा है। मेरे साथ ऐसा हुआ था। तो मैंने फिर बेस्ट जो लाहौर के डर्माटोलॉजिस्ट हैं उनके पास मैं गई थी और फिर मैंने मेडिसिन्स भी खाई थी, लेकिन वो जितनी देर में मेडिसिन खाती रही मुझे फ़र्क रहा है, उसके बाद फिर उसका असर ख़त्म हो गया था। तो मैं प्रेफर करती हूँ कि होम रेमेडीज़ आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ किया करें। अच्छा जी, वीडियो की तरफ आते हैं। तो मैं आज बना रही थी कड़ी। मानसून की बात हो रही है तो मानसून में बारिशें बहुत ज़्यादा होती हैं और बारिश जब होती है तो फिर बेसन की बनी हुई चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं। तो आज भी मौसम कदरे बेहतर था तो मैंने कहा कि चलें आज बनाते हैं कड़ी। और ट्रस्ट मी गाइस, इतनी मज़े की ये कड़ी बनी थी क्योंकि एक तो मैंने बनाई कम थी, दूसरा अब मैं तकरीबन कोई मुझे ये मैंने तीसरी दफ़ा इस तरह से कड़ी बनाई है। पहले मैं करती थी ऐसा कि मैं बेसन जो कड़ी का बेसन होता था ना वो ज़्यादा लेती थी। लाइक अगर आप कहें कि हम लोग 4 लोग हैं तो मैं 4 लोगों के लिए भी अगर कड़ी पका रही हूँ तो मैं 1 कप बेसन की कड़ी बनाती थी। बाकी पकौड़ों में तो बेसन की इतनी क्वांटिटी का हिसाब नहीं रखना पड़ता, जितना आपने डालना डाल लें। लेकिन अब मैं तकरीबन सिर्फ 1 चम्मच डालती हूँ बेसन का। जो बड़ा सर्विंग स्पून होता है ना जिससे आप लोग चीज़ें सर्व करते हैं वो वाला सिर्फ 1 चम्मच लेती हूँ और मैं कड़ी बनाती हूँ। और आप यकीन करें कड़ी इतनी मज़े की बनती है ना, कड़ कड़ के वो उसका कोई जायका निकलता है। खैर खाना शाना खाया हमने। मैंने आज चावल नहीं बनाए थे, मैंने कड़ी और रोटी बनाई थी और बच्चों ने बहुत शौक़ से खाई। खाना खाने के बाद वॉक पे चले गए थे और वॉक पे अपनी मस्तियाँ हम करते रहे। कुछ वीडियोस बनाई साथ में, बच्चों ने वॉक की, हमने वॉक किया, आके सो गए हैं। और अभी सुबह वही रूटीन के सारे काम शुरू हो गए हैं। काम वाली जो है वो मेरी आ गई थी और यहाँ पे सफाइयाँ हो रही हैं। साथ साथ मैं अपना किचन समेट रही थी, वो सफाई कर रही थी। तो मुझे लगता है कि मानसून में ना सफाई करना भी एक टास्क है। पोछा रोज़ लगता है लेकिन फिर भी घर में से एक अजीब सी स्मेल आती है। तो आज जब मेरी मेड आई है और उसने पोछा लगाना शुरू किया तो मैंने फिर ना जिस पानी से वो पोछा लगा रही थी ना उसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाल दिया था, नहीं सॉरी बेकिंग पाउडर, और फिनाइल डाली, थोड़ा सा विनीगर डाला, सर्फ डाला और उसके साथ मैंने पूरे घर में पोछा लगवाया था। उससे ये होता है कि घर में जितनी भी स्मेल होती है ना वो ख़त्म हो जाती है। आप लोग भी इस तरह से कर सकते हैं। काफ़ी वैसे कमी आती है, जितने भी बैक्टीरिया होते हैं, एक अजीब सी जो नमी रहती है ना हवा में, उससे भी फ़र्क पड़ता है। तो आप लोग ये वाली रेमेडी घर में कर सकते हैं। जब आप सफाई करें तो इस तरह से करें तो आपको काफ़ी फ़ायदा होगा इससे। घर यहाँ पे नीट एंड क्लीन हो गया है। साथ साथ मैं डस्टिंग करती रहती हूँ क्योंकि मेड सिर्फ सफाई करती है, ऊपर के जितने काम होते हैं मैं खुद करती हूँ। यहाँ पे तकरीबन सारी सफाई हो गई है और बस फिर क्योंकि स्मेल की बात हो रही है तो मैंने फिर अच्छे से ना पूरे घर में जो स्प्रे है वो कर दिया था। अभी भी चीज़ें इधर से उधर नज़र आ रही हैं, मैं आपको वही तो बता रही हूँ कि मेड सिर्फ सफाई करती है। मैट्स को उठाना, रग्स उठाना, उनको बिछाना और बाद में फिर उनकी सेटिंग करना, डिफरेंट जगहों पे जो जो मैंने मैट्स रखे हुए हैं उनको रखना, उठाना, ये जो सारे बाद वाले काम है ना वो मैं खुद करती हूँ। वो तो महारानी सिर्फ आती हैं, सफाई करती हैं और चली जाती हैं। बच्चों की जो जूतियाँ इधर उधर होती हैं वो भी वो रख देती हैं, लेकिन उनको फिर मैं खुद ही समेटती हूँ।
اچھا جی، آج مجھے لگ رہا تھا کہ وہ کام ٹھیک سے نہیں کر رہی، تو میں نے پھر اپنا کچن کا کام چھوڑا ہے اور میں اس کے پیچھے پیچھے لگی رہی ہوں تاکہ وہ ٹھیک سے صفائی کرے۔ جیسے ہی صفائی ختم ہوئی ہے تو میں نے کہا کہ چلیں اب میں جلدی سے برتن واش کر لیتی ہوں۔ صبح کے جو میرے گھر کے ناشتے کے برتن ہیں نا وہ بہت زیادہ نہیں ہوتے ہیں، کیونکہ رات میں ایک ایک برتن جو ہے نا وہ واش کر کے سوتی ہوں۔ جب میں صبح ناشتہ بناتی ہوں تو کچن بالکل نیٹ اینڈ کلین ہوتا ہے، بس پھر ہمارے تھوڑے سے چائے کے کپ ہوتے ہیں، چائے کا برتن، اور جس برتنوں میں ہم کھانا کھاتے ہیں، یا ایک برتن جو ہے وہ سالن کا ہوتا ہے، یا انڈوں کی پلیٹیں ہوتی ہیں، بس یہ 4-5 برتن ہوتے ہیں جو میں نے صبح کو دھونے ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ جتنی بڑی پتیلیاں، رات کے کھانے کے برتن، کھانے کے بعد کے، چائے کے، دودھ کے، وہ میں سارے رات میں ہی کلین کر کے سوتی ہوں۔ سنک میں کوئی برتن نہیں چھوڑتی ہوں۔ اس کا فائدہ مجھے یہ ہوتا ہے کہ صبح میں مجھے ناشتے کے بعد کچن کو صاف کرنے میں بہت زیادہ ٹائم نہیں لگتا۔ ہارڈلی میں زیادہ بھی اگر ڈیپ کلیننگ کروں نا کچن کی تو مجھے آدھا گھنٹہ لگتا ہے، اگر نہیں تو میں 10-15 منٹ میں اپنا کچن نیٹ اینڈ کلین کر لیتی ہوں۔ تو بس یہاں پہ برتن تھوڑے سے تھے، میں نے کہا کہ بہتر ہے کہ اچھے سے پہلے صفائی کروا لی جائے، کیونکہ صفائی کا کام ہمیشہ سے زیادہ ہوتا ہے۔ حالانکہ ڈیلی بیسس پہ کلیننگ ہوتی ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ جگہ جگہ ڈسٹنگ اور ڈفرینٹ چیزیں میں نے ابھی آپ لوگوں کو ایکسپلین کیا ہے کہ وہ جب صفائی کرتی ہے تو سب کچھ اٹھا دیتی ہے، لیکن اس کے بعد ہر چیز کو اپنی جگہ پہ دوبارہ سے میں خود رکھتی ہوں۔ سم ٹائمز ہوتا ہے کہ اگر اس کا دل کر رہا ہے تو وہ دیکھ لیتی ہے کہ چلے میں چیزیں بچھا دیتی ہوں، جیسے باہر کا رگ ہے بڑے والا وہ بچھا دیتی ہے صوفے کے پاس، اور کشن وغیرہ رکھ دیتی ہے، لیکن یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہماری جو مہرانی ہے ان کا موڈ کیسا ہے۔ تو جب ان کا موڈ اچھا ہوتا ہے تو وہ ایکسٹرا کام کر دیتی ہیں، جب موڈ اچھا نہیں ہوتا تو پھر آپ چاہے انہیں یہ بھی کہیں گے نا کہ باجی یہ والی جوتی ہٹا کے تو آپ سائڈ پہ کر دیں، تو وہ بھی نہیں کرتی۔ تو بس اسی طرح سے ہے، لیکن آج کل مجھے لگتا ہے بچے جس طرح سے ٹوڈلر اسپیشلی آپ لوگوں کو تنگ کرتے ہیں نا، ماؤں کی میں بات کر رہی ہوں، تو پھر ضروری ہے کہ آپ کے پاس کوئی نہ کوئی ہیلپ لازمی ہونی چاہیے۔ ایسے تو پھر وہی آپ پاگل ہو جائیں گے سارا دن کام کر کے، اور صفائیاں، برتن، ڈسٹنگ۔ جس عورت کو بہت شوق ہوتا ہے نا گھر کو ہر وقت صاف ستھرا رکھنے کا، اس کے لیے واقعی میں مشکل ہوتا ہے کہ وہ ہر وقت ہر چیز کو مینٹین کرے، تو پھر اس کے لیے ہیلپ بہت ضروری ہے۔ تو اگر آپ لوگ افورڈ کر سکتی ہیں نا، میں کہوں گی اپنی پاکٹ منی سے نا آپ لوگ ایک نوکرانی رکھ لیں، اس سے آپ کو بہت آسانی رہے گی، بہت بہت زیادہ۔ پہلے میں اس بات پہ اتنا غور نہیں کرتی تھی، میں ہر کام خود کرتی تھی، لیکن جب سے میں نے میڈ رکھی ہے تو مجھے بہت آسانی رہتی ہے۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی آسانیاں آپ لوگ اپنے لیے خود پیدا کریں، دوسروں کا انتظار مت کریں کہ کوئی آئے گا اور پھر آپ کے لیے آسانیاں کرے گا، نہیں۔ جہاں پہ اتنا کچھ ہو رہا ہوتا ہے نا تو ساتھ ساتھ یہ بھی باتیں ضروری ہے۔ نماز میں نے پڑھ لی تھی، تو یہاں پہ نا میں آپ کو یہ بک دکھا رہی ہوں، اس میں صبح شام کے اذکار ہیں جو آپ کو بری نظر سے، نظر بد سے، حاسدین کے حسد سے بچاتے ہیں۔ جو لوگ ہر وقت آپ کے پیچھے پڑے رہتے ہیں، جو لوگ سمجھتے ہیں کہ آپ کی لائف پرفیکٹ ہے، ان کی لائف پرفیکٹ نہیں ہے، حالانکہ وہ آپ سے اچھی لائف گزار رہے ہوتے ہیں، لیکن نظریں ان کی ہمیشہ آپ کے اوپر رہتی ہیں۔ تو ان سب لوگوں سے بچنے کا بہترین حل یہ ہے کہ آپ صبح شام کے اذکار پڑھیں۔ آپ کو دنیا کی کوئی طاقت نقصان نہیں پہنچا سکتی سوائے موت کے۔ یہ اتنے پاورفل وظیفے ہیں نا، یہ آپ اپنی ڈیلی روٹین میں شامل کریں، اور پھر آپ اس کا جو ہے وہ اثر جو ہے نا وہ آپ خود دیکھیں گے۔ میری امی نے مجھے اسپیشلی تاکید کی ہوئی ہے اس کی کہ تم یہ لازمی پڑھا کرو، تو میں اب ماشاءاللہ سے یہ پڑھتی ہوں، بچوں پہ پھونک بھی دیتی ہوں سم ٹائمز، ورنہ ان کے بابا اس بارے میں بہت خیال رکھتے ہیں، تو یہ ہے کہ سکون رہتا ہے گھر میں۔ تو کیونکہ ہر جگہ پہ ہر طرح کے لوگ ہیں، آپ ایسے نہیں کہہ سکتے آپ کا کوئی دشمن نہیں ہے، آپ سے کوئی حسد نہیں کرتا، نہیں، سب سے کوئی نہ کوئی حسد کرنے والا بھی ہے، اور آپ کا کوئی نہ کوئی دشمن بھی ہے، آپ کو نہیں پتہ، لیکن لوگ آپ کو اس نظر سے دیکھتے ہیں۔ آپ کو تو سب اچھے لگتے ہیں، لیکن آپ کو نہیں پتہ کہ سامنے والے کی مسکراہٹ کے پیچھے کیا ہے۔ تو خود کو آپ نے خود ہی بچانا ہے، اللہ کے ذکر سے خود کو تر رکھیں۔ اللہ کی جتنی بھی آپ لوگ عبادت کریں گے نا، آپ کو دنیا کی کوئی طاقت نقصان پہنچا ہی نہیں سکتی، پھر ان لوگوں کا خود ہی بیڑا غرق ہو جاتا ہے، لیکن آپ کو اللہ تعالی ہمیشہ محفوظ رکھتے ہیں۔ ہم کسی کے ساتھ برا نہیں کرتے، کیونکہ ہماری نیچر ایسی نہیں، ہمارے ماں باپ نے ہمیں ایسی تربیت نہیں دی۔ تو بس جب آپ خود سیدھے چل رہے ہیں نا، تو اس بات پہ پورا یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ بھی آپ کے ساتھ کبھی برا نہیں ہونے دیں گے۔ تو میں یہاں پہ اپنی دعائیں ساری پڑھ لوں گی، اس کے بعد میری کچھ تسبیحات ہوتی ہیں جو میں نے وہ پڑھنی ہوتی ہیں۔ چھوٹو سی تسبیح میں نے رکھی ہوئی ہے، یہ مجھے بہت زیادہ ہیلپ فل رہتی ہے، میرے لیے بہت ہینڈی بھی رہتی ہے، تو میں چلتے پھرتے اپنے یہ والے اذکار بھی پورے کر لیتی ہوں۔
تو یہ کچھ باتیں ہیں جن کا آپ کو خیال رکھنا پڑتا ہے۔ آج کا میرا ولاگ آپ سب کو کیسا لگا ہے ضرور بتائیے گا، مجھے اپنی خاص دعاؤں میں لازمی یاد رکھا کریں۔ انشاءاللہ میں ملوں گی آپ سے بہت جلد ایک نئی ایکسائٹنگ ویڈیو کے ساتھ۔ ٹل دین بائے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔